नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान उवैस कादरी का मौका। सबसे पहले दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खुशबुए रमज़ान की स्पेशल सहरी इफ्तारी ट्रांसमिशन में उवैस कादरी का मौका हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपनाह शुक्र, करोड़ हाथ शुक्र कि जिसकी दी हुई तौफीक से हमारा प्रोग्राम खुशबुए रमज़ान अपने आखिरी मराहिल में खुशबुएँ बखेरते हुए आप सब की खिदमत में हाजिर है। हमारे साथ बड़े ही खूबसूरत सना खान मौजूद हैं, मारूफ स्कॉलर मौजूद हैं और बड़ी ही खूबसूरत पर्सनैलिटी के मालिक अपना मोटिवेशनल ट्रेनर मौजूद है। सबसे पहले मैं इनका तारुफ करवाता हूँ इंशाअल्लाह ताला, फिर उसके बाद अगला जो हमारा प्रोग्राम है वो चलता रहेगा। बड़ा ही खूबसूरत पढ़ने वाले, खूबसूरत अंदाज़ है उनका, मारूफ सना खान मुस्तफ़ा। बल्कि मैं उन जो सबसे ज़्यादा उनके साथ जो प्यार करता हूँ माशाल्लाह, उनमें जो एक सबसे अच्छी बात है, उनकी कलाम की सिलेक्शन बहुत अच्छी है। अभी आपकी समाअत करेंगे तो आपको आइडिया होगा कि वो कितना पढ़ते तो हैं बहुत खूबसूरत है, लेकिन साथ साथ उनकी कलाम की सिलेक्शन बहुत अच्छी है। मेरी मुराद मोहम्मद बिलाल नक्शबंदी साहब, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाएँ। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं। कुछ दिन पहले हमने उनको दावत दी थी अपने टेलीविज़न पर और वो हमारे स्टूडियो तशरीफ़ लाए थे हमारी दावत पर। आज यकीन कीजिए कि लोगों की बहुत सारी डिमांड और लोगों की बहुत सारी दुआओं के साथ हमने फिर इनसे रिक्वेस्ट की और टाइम लिया। बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं। मैं इनकी एक मिसाल दिया करता हूँ। एक तो मिसाल ये है कि मतलब ये जिस फील्ड में जिस बंदे के पास बैठे ना, ये इनसे पूछेंगे इस मतलब कौन सी वो क्या कहते हैं गिद्दड़ सिंगी इनके पास, वो उनको अपना गर्विदा बना लेते हैं। और दूसरे नंबर पर जो बड़े बड़े नाम हैं ना पाकिस्तान के मोटिवेशनल स्पीकर्स के, उनमें सफ़े अव्वल में ये इनका भी नाम आता है जब उनका जिक्र होता है। तो मेरी मुराद, मैं इनको यकीन कीजिए मुझे इनसे सीखने को भी बहुत कुछ मिलता है। मेरी मुराद ज़िया खान गौरी साहब, मौला कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, जिससे आपने एक लफ्ज़ भी सीखा ना, ठीक है, उसको भी अपना उस्ताद माने, ठीक है। और मैं आपको चूँकि मैं सीखता हूँ लिहाजा इस मद में मैं आपको उस्ताद मानता हूँ। एक वो बंदा होता है कि वो कहता है और उस्ताद जी, मतलब वो नहीं उस्ताद, रियल वाला उस्ताद है। अच्छा, अल्लाह आपको सलामत रखे। आप स्क्रीन की भी रौनक रहते हैं, अक्सर सोशल मीडिया पर भी अल्हम्दुलिल्लाह आपको बहुत सारा देखा जाता है, रेडियो पर भी समाअत किया जाता है और वैसे भी बहुत सारे बड़े बड़े क्राउड्स में, बड़ी बड़ी गैदरिंग्स में, बड़े बड़े प्रोग्राम्स में आपको माशाल्लाह सुना जाता है। थैंक यू सो मच, आप तशरीफ़ लाए हमारे साथ। यकीन कीजिए वल्लाह बिल्ला मैं रोज़े की हालत में हूँ, झूठे पर खुदा की लानत, मुझे इतनी खुशी हो रही है कि ऐसी पर्सनैलिटी हमारे पास आज तशरीफ़ लाई हैं। कोई जितना भी बड़ा आदमी है ना, ये है मेरा, मैं अपना अकीदा बयान कर रहा हूँ, कोई जितना बड़ा आदमी है ना वो आले रसूल से बड़ा नहीं है। बहुत बड़ी पर्सनैलिटी के मालिक एक मेरी फेवरेट पर्सनैलिटी हैं। मेरी मुराद आले नबी औलाद अली सैयदी मुर्शदी व मरबी, मेरी मुराद सैयद नासिर नकवी शाह साहब, जो कि आलम बा अमल भी हैं और बल्कि उनका एक अपना ही आलम है। वो आलम तो हैं ही हैं, उनका एक अपना ही आलम है। तो इल्म के साथ बड़ा उनका माशाल्लाह लगाव है और हो भी क्यों ना, क्योंकि बाबुल इल्म के साथ उनका ताल्लुक़ है। तो इल्म तो इनके घर की खैरात है, इनके घर का सारा है मामला। सर अस्सलाम वालेकुम, आप तशरीफ़ लाए सर, बहुत शुक्रिया किबला। सबसे पहले तो मैं अपने समेत पूरे नाजरीन जो जितनी भी हमें समाअतकारी उनके समेत मैं दुआ गो हूँ। अभी कल ही में आपके भाई का विसाल हुआ। अल्लाह पाक आका अलैहिस्सलाम के नालैन पाक के तसद्दुक़ से उनके दर्जात बुलंद करे। मेरा ये अकीदा है किबला, है तो सारा टॉपिक से हटकर, लेकिन मैं अपना अकीदा बयान करता हूँ हर जगह पर और इंशाल्लाह ताला डंके की चोट पर करूँगा। मेरा ये अकीदा है कि आले रसूल के लिए मैं जब भी हाथ खड़े करता हूँ ना, तो मैं ये नहीं कहता कि उनको सवाब दे रहा हूँ, मैं उनके दर्जात की बुलंदी, मैं ये कहता हूँ कि उनकी खिदमत में मैं पेश कर रहा हूँ। दरअसल ये हमारी अपनी बख्शिश का बहाना होता है, ठीक है। तो अल्लाह ताला आपका साया हमारे सरों पर कायम दायम रखे। किबला, सबसे पहले तो हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है, हमारा जो जितने प्रोग्राम्स आज तक हो चुके हैं, हम कोशिश करते हैं कि दुरूद पाक
کے حوالے سے ہم احباب کو بتائیں. تو پہلا ہمارا جو کویسچن ہے، میں نے آج درود پاک کی کوئی حدیث پاک نہیں سنائی، میں سب سے پہلے آپ سے ہی ہم آج سننا چاہتے ہیں اور آپ سے ہی سیکھنا چاہتے ہیں. تو سیکھنے کے عمل میں نے بڑوں سے سنا ہے اور سیکھا ہے، اور یہی آج تک سمجھا ہے کہ وہ سیکھنے میں کامیاب ہو جاتا ہے جو خود خاموش رہتا ہے تو بڑوں کو موقع دیتا ہے. تو قبلہ ہم سننا چاہتے ہیں، آپ سے سیکھنا چاہتے ہیں. ریاض صاحب بھی تشریف فرما ہیں. تو درود پاک کے حوالے سے بہت ہم نے سنا ہے کہ درود پاک انسان کو کال سے نکال کر حال میں لاتا ہے، تو وہ کیسے لاتا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آل سیدنا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام ملک اللہ وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انکا سمیع قریب مجیب الدعوات برحمتک یا ارحم الراحمین. جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما هو اہلہ. قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من صلی علیہ مرتن، سرکار فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جو شخص مجھ پہ ایک بار درود پاک پڑھتا ہے، صلی اللہ علیہ عشرہ، اللہ اس پر 10 بار درود پاک پڑھتا ہے. اور کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو آج میری خوش نصیبی ہے. اچھا یقین کریں، جب میں وہاں سے روانہ ہونے لگا، اتفاقاً میری جیب میں چند روز پہلے ہی ایک دوست کی والدہ محترمہ کے اصال ثواب کی محفل پہ میں حاضر ہوا. وہاں میں ایک واقعہ عرض کیا. وہ سلطان محمود غزنوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے عہد کا، کہ وہاں اس زمانے میں ایک شخص انتہائی مقروض تھا. ایک دفعہ تو رو کے اس کا برا حال ہو گیا کہ جی قرض خواہ مجھے تنگ کرتے ہیں. آنکھ لگ گئی تو کرم ہو گیا، سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی. تو فرمایا کہ محمود غزنوی کے پاس جا کے اپنی یہ سوال کر. تو اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بادشاہ وقت ہے، میں اگر گیا بھی تو میری کون سنے گا، کوئی نشانی مرحمت فرمائیں. تو سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے کہنا تو ہر روز ایک کام کر کے سوتا تھا جو تم نے کل نہیں کیا. وہ چلا گیا. اب اس وقت کے بادشاہ تھے وہ آج کل کے تو یہ صدر وزیر اعظم کی طرح نہیں تھے نا کہ کوئی بندہ مل نہ سکتا ہو. جا کے اس نے وہاں اپنا سوال پیش کیا تو دربار نے اندر جا کے بتایا. بادشاہ نے بھرے دربار میں بلا لیا. جب اس نے اندر جا کے وہ بات بتائی تو بادشاہ سلامت فوری طور پہ کھڑے ہوئے اور اسے ایک اشرفی جو سونے کے سکوں کی وہ عطا فرمائی اور کہا کہ یہ تو وہ ہے کہ جو تو میرے پاس ایک کام کی حاجت کے لیے آیا ہے. ایک اشرفی اور عطا فرمائی. یہ دوسری تھیلی یہ وہ ہے کہ جو تو نے مجھے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام پہنچایا. اور تیسری اشرفی ایک اور تھیلی ایک اور دی. یہ تیسری تھیلی وہ ہے جو تو نے اگر تو نہ آتا تو مجھے میری اس غلطی کے ارتکاب کا پتہ نہ چلتا. جب وہ چلا گیا تو وزیر نے ادباً عرض کیا کہ بادشاہ سلامت جان کی امان پاؤں، کچھ عرض کروں. کیا تھا وہ ماجرا، کیا تھی وہ بات جو سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ سے فرمائی؟ تو بادشاہ نے کہا کہ میں ہر روز اپنے کریم آقا کی بارگاہ میں 1,00,000 مرتبہ درود پاک پڑھ کے سوتا تھا. گزشتہ رات میں شکار سے آیا، تھکا ہوا تھا تو میں نہ پڑھ سکا، میری آنکھ لگ گئی. تو وزیر سے نہ رہا گیا. اس نے کہا کہ حضور والا جان کی امان پاؤں، کسی انسان میں اتنی سکت تو نہیں کہ مختصر سی رات میں وہ 1,00,000 مرتبہ درود پاک پڑھے اور پھر سوئے. تو بادشاہ سلامت مسکرائے. فرمایا مجھے خواب میں میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بشارت دی تھی کہ محمود غزنوی یہ درود پاک کا تحفہ تمہیں عطا کیا جا رہا ہے. جو شخص ایک بار پڑھے گا اسے 10,000 مرتبہ درود پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا. تو میں 10 مرتبہ یہ ہر روز پڑھ کے سوتا ہوں.
تو وہ 10,000 کو ملٹیپلائی کریں 10 سے تو وہ 1,00,000 مرتبہ بنتا ہے. میں 1,00,000 مرتبہ پڑھ کے سوتا ہوں. تو وہ میں نے وہ عوام کے اصرار پہ جی میں نے وہ درود پاک وہ اس وقت پڑھا دیا سب کو. تو اگر آپ کی اجازت ہو تو میں یہاں بھی وہ عرض کرتا ہوں. ہماری یہ وش ہے, ہم چاہتے ہیں آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں, ہمیں بھی بتائیں. تو وہ درود پاک اس طرح ہے کہ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد مختلف الملوانی وتعاقب الاسرانی وکر الجدیدانی واستقل الفرقدانی وبلغ روحہ وارواح اہل بیتہ من التحیۃ والسلام وبارک وسلم علیہ کثیرا. تو وہ میں اتفاق اچھا وہ مجھے دوست وہاں ایک تھے پولیس میں, وہ 3-4 روز پہلے میرے گھر تشریف لائے باقاعدہ. انہوں نے کہا جو تم نے وہاں سنایا تھا نا درود پاک, وہ میں نے باقاعدہ انٹرنیٹ سے کنفرم کیا, پھر میں نے اس کی پرنٹنگ کروائی اور میں تیرے لیے کچھ لے کے آئی ہوں تحائف. تو میں وہ قادری صاحب کی نظر کرتا ہوں, میرے پاس کچھ ہیں, یہ اپنے دوستوں کو بسم اللہ. جی وہی ہاں جی یہ بلال بھائی کو بھی دیں. بسم اللہ. آج کے اس پروگرام ماشاء اللہ جی بسم اللہ. قبلہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. یہ قبلہ شاہ صاحب کی طرف سے ہمیں گفٹ ہے, تحفہ ہے جو ابھی قبلہ نے واقعہ بیان فرمایا ہے. شاہ جی ہماری تو میں جی معافی چاہتا میں جو جس بات میں اینڈ کرنا چاہ رہا تھا, یہ تو درمیان میں چونکہ حکم ہوا میں نے درود پاک وہ سنا دیا. اب اس سے جو بات آپ کے گوش گزار کر رہی ہیں وہ اس سے بھی بڑی ہے. وہ کیا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان اپنے ذہن میں رکھیں کہ جو مجھ پہ ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اللہ اس پہ 10 بار درود پڑھتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ درود محمود غزنوی جو ہے یہ ایک بار پڑھا تو 10,000 مرتبہ درود پاک کا تحفہ آپ نے سرکار کریم کی بارگاہ میں عرض کیا اور اللہ نے اسے 10 سے ملٹیپلائی کر کے 1,00,000 مرتبہ آپ پہ درود پاک پڑھا, ثواب آپ کو عطا فرمایا. پھر ایک اور حدیث پاک جو اس عمل میں آخری میں پھر بات ختم کرتا ہوں, وہ ایک حدیث پاک میں ہے, ایک جگہ پہ ہے ماں کا ذکر ہے, ایک جگہ پہ باپ کا ہے کہ جب کوئی میرا امتی مجھ پہ سلام بھیجتا ہے تو اس کا اور اس کی ماں کا نام میرے حضور پیش کیا جاتا ہے اور ہم اس کا جواب ارشاد فرماتے ہیں. کیا خوش نصیبی ہے کہ فیصل آباد یا قرب و جوار یا پاکستان کے کسی بھی شہر میں امتی ایک بار درود پاک پڑھے اور کریم آقا کی طرف سے وہاں سے اس کے اور اس کی ماں کے لیے وہاں سے جواب آئے. واہ واہ واہ. کسی نے کیا خوب کہا, درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے, درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے, سلام پڑھنے سے یار کی بارگاہ سے جواب ملتا ہے. جواب کیسے ملتا ہے ہم انشاءاللہ بریک کے بعد قبلہ شاہ صاحب سے پوچھیں گے. ناظرین ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کے لیے حکم دیا جا رہا ہے, تو بریک کے بعد انشاءاللہ ہم ضیاء غوری صاحب سے بھی کچھ سیکھیں گے, سنیں گے. اور ان کے ساتھ موجود ہیں تشریف فرمائے ہمارے مہمان ثنا خوانی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بلال نقشبندی صاحب. چھوٹی سی کمرشل بریک کے بعد ملتے ہیں.